अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कैनेडा से खुशामदीद कहता हूँ, इस उम्मीद और भरोसे के साथ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी ज़ौक़ व शौक़ से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आपसी मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शुक्रिया। नाज़रीन, आज जो वाक़या मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ इंतहाई गमनाक है, इंतहाई अफसोसनाक है और उसको बयान करते हुए मुझे तकलीफ़ हो रही है। जब मैंने इसको सोशल मीडिया पे देखा तो मुझे इंतहाई अफसोस हुआ और मुझे, आप यकीन करें, मेरा दिल जो है वो खून के आंसू रोने पे मजबूर हो गया और मेरा जी नहीं चाह रहा था कि मैं इस वाक़े के बारे में जो मालूमात हैं वो अपने नाज़रीन के साथ शेयर करूं, क्योंकि ख़बर है तो ख़बर जो है जब वो वाक़या बन जाता है तो फिर उसको अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना पड़ता है। नाज़रीन, इस्लामाबाद का ये वाक़या है और एक नन्ही सी छोटी सी मासूम सी बच्ची के बारे में ये वाक़या है और इसके बारे में जो है, जो अब तक मेरे पास जो इन्फॉर्मेशंस वहाँ पहुँची हैं उसके मुताबिक एक छोटी बच्ची जिसकी उम्र जो है वो 7 साल है और वो अपने पेरेंट्स के साथ, अपनी दादी के साथ, अपनी माँ के साथ हमसाए के घर जाती है, क्योंकि हमसाए थे उनके यहाँ कोई मिलाद का, कोई कुरान ख़ानी थी, कोई एक इस्लामी जो एक तरीक़ा होता है उसकी वो सेलिब्रेशन जो है उस घर में जारी थी। तो उस मिलाद में उनको इनविटेशन थी, तो उसके लिए जो है वो वहाँ पे उस घर तक गई थी, अपने हमसाए के घर। नाज़रीन, मालूम ये हुआ कि जो घर था, घर में जो भी सहन था या कमरा था, वहाँ पे मिलाद की महफ़िल हो रही थी। सभी ख़वातीन जो हैं वो वहाँ पे मसरूफ़ थीं। तो उनकी ये बच्ची जो है, जिसकी उम्र बताई जाती है 7 साल है, बच्चे क्योंकि जब भी अपने पेरेंट्स के साथ कहीं किसी के घर जाते हैं या कहीं भी घूमने फिरने जाते हैं तो वो फिर अपनी मौज मस्ती में जो ना यकीनन मशगूल हो जाते हैं। तो ये बच्ची भी जो है वो सीढ़ियाँ चढ़ के जो ऊपर छत थी, ये छत पे चली जाती है। ये बच्ची 7 साल इसकी उम्र है। अब ये बच्ची जब ऊपर जाती है वो वहाँ क्या नज़ारा देखती है इसके बारे में शुरू में तो कोई इन्फॉर्मेशंस नहीं थी, लेकिन नीचे जो है वो मिलाद की महफ़िल जो है वो चल रही है और तमाम ख़वातीन जो हैं और इस बच्ची की माँ भी उस मिलाद में मसरूफ़ थी और किसी किस्म का किसी ने नोटिस नहीं लिया। जो ही मिलाद ख़त्म होता है तो वो माँ जो है वो अपनी बच्ची को ढूंढना शुरू कर देती है। वो देखती है कि नीचे वाले फ्लोर में बच्ची नहीं है, तो वो जो है बच्ची को ढूंढती ढांढती जो है वो छत के ऊपर जाती है। जब छत पे जाती है तो वहाँ पे कमरे में क्या देखती है, वहाँ पे जो है एक चारपाई होती है और चारपाई पे जो बिस्तर होता है उसमें आग लगी होती है और वो बच्ची की माँ जो है उसका कोई ऐसा नोटिस नहीं लेती। लेकिन वो ये बताती है कि जब वो छत पे खड़ी होके अपने सराउंडिंग्स में देखती है तो उसको एक लड़की जो है बाहर भागती हुई नज़र आती है, तो वो फिर नोटिस लेती है उस बात का, लेकिन फिर वो मशगूल हो जाती है अपनी बच्ची को ढूंढने में। तो नाज़रीन, होता ये है कि वो जो उसकी बच्ची की माँ होती है वो ढूंढती ढांढती अपनी बच्ची को एक ऐसी जगह पे पहुंचती है कि साथ वाला जो घर था वो अंडर कंस्ट्रक्शन था और उसके अंडर कंस्ट्रक्शन होने की वजह से वहाँ एक ऐसी जो ना वाटर टैंक था जो कि पानी के लिए बनाया जाता है। तो वो वहाँ से देखती दागती वो जो अंडर कंस्ट्रक्शन घर था, वो उसकी माँ जो है बच्ची की,
وہ پہنچتی ہے اس واٹر ٹینک کے پاس. جب وہ واٹر ٹینک کو دیکھتی ہے تو اسے ایک جھلسی ہوئی، ایک جلی ہوئی لاش جو ہے اس میں نظر آتی ہے. جب وہ دیکھتی ہے تو وہ زاروں قطار رونا شروع کر دیتی ہے. معزز خواتین و حضرات، ماں کی کیا حالت ہوگی، ماں کے کیا جذبات ہوں گے جب وہ اپنی بچی کو دیکھے گی کہ اس کی بچی جو ہے وہ آگ میں جھلس چکی ہے اور اس کی جان نکل چکی ہے اور موت اس کی ہو چکی ہے اور موت نے اس کو دبوچ لیا ہے. آپ معزز خواتین و حضرات اندازہ کر لیں اس بچی کی ماں کی کیفیت کیا ہوگی اپنی بچی کی لاش کو دیکھ کے. اینی ہاؤ وہ بچی کی لاش وہاں سے برآمد ہوتی ہے. مختصر طور پہ وہ کیس جو ہے وہ انویسٹیگیشن کے لیے پولیس کے پاس آتا ہے. پولیس کو اس کا جو فادر ہے وہ سارا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروا دیتا ہے، بتا دیتا ہے کہ کس طرح سے یہ بچی کھیلتی ہوئی چھت پہ گئی، ہم لوگ بھی یہ لوگ میلاد میں گئے تھے. تو وہ ساری کہانی جو ہے وہ ایف آئی آر میں درج ہو جاتی ہے. لیکن اب جو صورتحال سامنے آئی ہے کہ وہ بچی جس کی موت واقع ہوئی ہے اور اسے جلا کے مارا گیا ہے اس میں کوئی اور ملوث نہیں ہے، بلکہ اسی گھر کی جس گھر میں میلاد ہو رہا تھا ان کی جو ایک لڑکی تھی وہ اس میں ملوث ہے. بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب یہ بچی جس کی موت واقع ہوئی ہے جب یہ چھت پہ اوپر جاتی ہے تو کہیں وہ لڑکی جو ہے اپنے کسی فرینڈ کے ساتھ، بوائے فرینڈ کے ساتھ، یا جو کچھ آپ کہنا چاہیں آپ کہہ لیں جس کے ساتھ اس کے تعلقات تھے. تو اب تک جو خبریں مل رہی ہیں کہ وہ کوئی ایسی بدفعلی میں یا کوئی ایسی نازیبا حرکات دونوں مل کے کر رہے تھے جس کی کہ اس بچی نے ان کو دیکھ لیا، اور دیکھنے کے بعد جو ہے جو لڑکا اور لڑکی اس بدفعلی میں یا اس اپنی مذموم حرکات میں مشغول تھے، انہوں نے جب اس بچی کو دیکھا تو انہیں یوں لگا کہ جیسے اگر یہ بچی یہاں سے بھاگ گئی، نکل گئی تو یہ سارا کا سارا ہمارا کھیل بگاڑ دے گی اور ہمارا بھانڈا جو نا پھوٹ جائے گا. تو انہوں نے یہ ایک پلاننگ کی کہ اس بچی کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے. لہٰذا ان بے رحم لوگوں نے، ان بے درد بے احساس یہ جو لڑکا اور لڑکی تھے چھت کے اوپر، انہوں نے اس بچی کو پہلے جلایا اور اس بچی کو جلانے کے بعد جو ہے پھر جو ہمسائے میں جو گھر انڈر کنسٹرکشن تھا اس کے جو واٹر ٹینک تھا اس میں اس کو ڈال دیا کہ اب وہ سیف ہو گئے ہیں، اب کوئی بھی انہیں پکڑ نہیں سکتا. لہٰذا انہوں نے اس طرح سے اپنی عزت بچانے کے لیے یہ کھیل رچایا. ابھی تک جو صورتحال اس کیس کے بارے میں سامنے آئی ہے وہ یہی ہے کہ جو لڑکی اس میں انوالو ہے اس بچی کی موت میں، اس کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کا جو آشنا لڑکا تھا وہ ابھی تک پولیس کی حراست میں نہیں آ سکا. اب وہ حراست میں آئے گا تو مزید جو انفارمیشنز ہیں وہ ملیں گی اور پتہ چلے گا کہ اصل جو ریئل کاز ہے، جو روٹس ہیں اس واقعے کی وہ کیا ہیں کہ بچی کو آگ لگا کر موت کے گھاٹ کیوں اتارا گیا. ناظرین، یہ ویڈیو بنانے کا مقصد میرا یہ ہے، یہ میں میسیج دینا چاہتا ہوں کہ میرے پاکستان کے جو پیرنٹس ہیں اپنے بچوں کا خیال رکھیں. یہ بچے جو ہیں ہمارا بہت بڑا ایسٹس ہیں، ہماری زندگی کا نچوڑ جو ہے وہ ہمارے یہ بچے ہیں. اس لیے میں ان والدین سے بھی التجا کرتا ہوں جو اپنے بچوں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں، ان پہ کسی قسم کی توجہ نہیں دیتے. پیرنٹس کو چاہیے کہ اپنے بچوں پہ ایک واچ ڈاگ رکھیں، اپنے بچوں کی نگرانی کریں، اپنے بچوں کی اس طرح سے ان کی ٹیک کیئر کریں کہ اگر وہ باہر جاتے ہیں تو ان کو پتہ ہونا چاہیے باہر جا رہے ہیں.
باہر کیا کرتے ہیں، کن سے ملتے ہیں اور کیا ان کی ایکٹیویٹیز ہیں، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ ہمارا معاشرہ جو ہے اس قدر غلیظ اور گندا ہو چکا ہے، رشتوں کی پہچان ختم ہو چکی ہے، اخلاقیات ختم ہو چکی ہیں، اس لیے کیوں کہ سوشل میڈیا میں اگر اچھائیاں ہیں تو برائیاں بھی بہت ہیں۔ انٹرنیٹ پہ ہر شخص، ہر لڑکی، ہر لڑکا بیٹھے ہیں اور ان کو ایک جسٹ کلک اوے وہ کلک کرتے ہیں، ہر چیز ان کے سامنے آ جاتی ہے، پھر وہی حرکات جو ہے وہ ریئل میں کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے پھر والدین کو کہوں گا کہ اپنے بچوں کی صحیح طریقے سے دیکھ بھال کریں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کے فرائض منصبی میں شامل ہیں، تاکہ اس قسم کے واقعات جو ہے وہ ہمارے ملک میں رونما نہ ہوں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر اس کے بارے میں کوئی اور انفارمیشنز مجھ تک پہنچتی ہیں تو میں ضرور اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن مجھے بہت ہی تکلیف ہوتی ہے، مجھے بہت ہی دکھ ہوتا ہے اس قسم کا واقعہ بیان کرتے ہوئے، لیکن کیونکہ خبر تھی تو میں نے مناسب سمجھا کہ اپنے ناظرین کے ساتھ اس کو شیئر کروں۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ کو کینیڈا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔